दोस्तों, आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज एक ऐसी हकीकत से करना चाहता हूं जो हम सब की मुश्तरका सच्चाई है। एक ऐसी हकीकत जिसका कोई इनकार नहीं कर सकता। और वो हकीकत ये है कि हम सब गुनाहगार हैं। कोई कम, कोई ज्यादा, कोई जाहिर के गुनाहों में मुब्तला है, कोई बातिन की बीमारियों में। कोई लोगों के सामने गुनाह करता है, कोई रात की तन्हाइयों में। कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, हर इब्ने आदम खताकार है। यह हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। हमसे रोज़ाना गलतियां होती हैं, कोताहियां होती हैं, नाफरमानियां होती हैं। और ये गुनाह सिर्फ हमारे नामाए अमाल में ही नहीं लिखे जाते, ये हमारे दिलों पर एक बोझ बन जाते हैं, जिससे हमारे दिल सख्त और बेचैन रहते हैं। ये हमारी रूह को मैला और आलूदा कर देते हैं, जिससे इबादत की लज्जत छिन जाती है। ये हमारे और हमारे रब के दरमियान एक पर्दा बन जाते हैं, जो हमें उसकी रहमत और उसके कुर्ब से दूर कर देते हैं। हम सब इस बोझ को महसूस करते हैं। हम सब इस रूहानी मैल और दूरी की तकलीफ को जानते हैं। हम सब इस कैद से आज़ाद होना चाहते हैं। तो आज का हमारा सवाल ये है कि इस बोझ को कैसे उतारा जाए, इस रूहानी मैल को कैसे धोया जाए, अल्लाह से इस टूटे हुए ताल्लुक को दोबारा कैसे जोड़ा जाए। वो कौन सा अमल है जो अल्लाह को इतना पसंद है, इतना महबूब है कि वो ना सिर्फ हमारे समंदरों जितने गुनाहों को एक लम्हे में माफ़ फरमा देता है, बल्कि कुरान में वादा फरमाता है कि अगर ये अमल सच्चा हो तो वो हमारे इन गुनाहों को भी नेकियों में बदल देता है। वो कौन सा दरवाज़ा है जो एक गुनहगार बंदे के लिए कभी बंद नहीं होता, चाहे वो दिन में 70 बार गुनाह करके भी इस दरवाजे पर आ जाए। जी हाँ, आज हम अल्लाह की रहमत के इसी सबसे बड़े दरवाजे यानी इस्तिग़फ़ार यानी अल्लाह से बख्शिश मांगना पर बात करेंगे। आज हम जानेंगे कि इस्तिग़फ़ार सिर्फ गलती की माफ़ी या सॉरी गॉड कह देना ही नहीं, बल्कि ये दुनिया और आखिरत की कामयाबी के राज़ों में से एक बहुत बड़ा राज है। ये गुफ्तगू हर उस शख्स के लिए है जो अपने माजी पर शर्मिंदा है। ये हर उस शख्स के लिए है जो अपने हाल को बदलना चाहता है। और ये हर उस शख्स के लिए है जो अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाना चाहता है। तो आइए आज हम अल्लाह की सिफत गफ़्फ़ार के साए में बैठते हैं और इस्तिग़फ़ार की ताकत और इसके रूहानी राज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस दरवाजे में दाखिल होने का सही तरीका क्या है? इस्तिग़फ़ार का असल मतलब क्या है? अक्सर हम ये समझते हैं कि ज़ुबान से सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह या सॉरी गॉड कह देना ही काफ़ी है। हम गुनाह करते हैं, फिर तस्बीह पकड़कर 100 बार अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ लेते हैं और समझते हैं कि हमारा फ़र्ज़ पूरा हो गया। बिलाशुबा ज़ुबान से अल्लाह से माफ़ी मांगना बहुत अच्छा अमल है और इसका भी अजर है, लेकिन हकीकी इस्तिग़फ़ार, वो इस्तिग़फ़ार जो दिल की दुनिया को बदल दे, जो तकदीर को बदल दे और जो गुनाहों को नेकियों में बदल दे, वो सिर्फ ज़ुबान का अमल नहीं है। कुरान ने इस हकीकी इस्तिग़फ़ार के लिए एक ख़ास इस्तिलाह इस्तेमाल की है, तौबतन नसूहा, यानी सच्ची और खालिस तौबा। उलमा और आरिफीन ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस सच्ची तौबा की कुछ शराइत बयान की हैं। जब तक ये शराइत पूरी ना हो, हमारा इस्तिग़फ़ार सिर्फ एक खोखली रस्म रह जाता है। आइए आज हम सच्ची तौबा के इन 3 बुनियादी सतूनों को तफसील से समझते हैं। पहला सतून अन-नदम, यानी गुनाह पर शदीद नदामत। सच्ची तौबा का सबसे पहला और सबसे अहम सतून, इसकी रूह, अन-नदम यानी गुनाह पर शदीद शर्मिंदगी और पछतावा है। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन-नदमु तौबतुन, नदामत ही तौबा है। सुनन इब्न माजा। ये नदामत क्या है? ये सिर्फ एक हल्का सा अफसोस नहीं है, ये दिल की वो कैफियत है जब इंसान को अपने किए हुए गुनाह पर शदीद शर्मिंदगी महसूस हो, उसे ये एहसास हो कि मैंने अपने इस रब की नाफरमानी की जिसने मुझ पर इतने एहसानात किए। उसे अपने गुनाह की संगीनी का एहसास हो, वो गुनाह उसे एक जहर की तरह महसूस हो, एक ऐसी गंदगी जिसे वो फौरन अपने वजूद से निकाल फेंकना चाहे। इस शर्मिंदगी की शिद्दत इतनी हो कि उसकी आंखों से आंसू जारी हो जाएं। अल्लाह को अपने बंदे का कोई अमल इतना पसंद नहीं जितना वो एक आंसू है जो उसके खौफ और उसकी मोहब्बत में नदामत से बहाया जाए। हमसे नदामत क्यों नहीं होती? अक्सर हम गुनाह के नुकसान से डरते हैं, अजाब का खौफ, लोगों के सामने रुसवाई का डर, लेकिन खुद गुनाह से नफरत नहीं करते। मिसाल, एक शख्स चोरी करता है और पकड़ा जाता है। अब वो जेल में पछता रहा है
क्या ये सच्ची नदामत है? नहीं, वो इसलिए पछता रहा है कि वो पकड़ा गया। अगर उसे मौका मिले तो शायद वो फिर चोरी करे। सच्ची नदामत यह है कि उसे चोरी के अमल से ही नफरत हो जाए, चाहे उसे कोई देखे या ना देखे। सच्ची नदामत तब पैदा होती है जब हमारा ताल्लुक अल्लाह से मजबूत होता है। जितना हम अल्लाह से मोहब्बत करेंगे उतनी ही ज्यादा उसकी नाफरमानी पर हमें तकलीफ और शर्मिंदगी होगी। खुलासा, जुबान से 1000 बार अस्तगफिरुल्लाह कहना उस एक दिल के आंसू का मुकाबला नहीं कर सकता जो सच्ची नदामत से निकला हो। ये पहला सतून है। दूसरा सतून अल-इक़लाअ, यानी गुनाह को फौरन और मुकम्मल तौर पर अलग हो जाना। ये क्या है? ये नदामत का अमली सबूत है। अगर आपको वाकई अपने गुनाह पर शर्मिंदगी है तो आपका अगला कदम ये होना चाहिए कि आप इस गुनाह को उसी लम्हे तर्क कर दें। ये नामुमकिन है कि एक शख्स शराब भी पीता रहे और कहता रहे या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। एक शख्स रिश्वत भी लेता रहे और कहता रहे मैं तौबा करता हूँ। एक शख्स नामहरम से ताल्लुक भी कायम रखे और कहता रहे मैं अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ। ये तौबा नहीं है, ये अल्लाह के साथ मजाक है। इसमें क्या क्या शामिल है? गुनाह के अमल को छोड़ना। अगर कोई हराम काम कर रहे हैं तो उसे फौरन रोक दें। गुनाह के असबाब को छोड़ना, सिर्फ गुनाह को ही नहीं बल्कि उन तमाम असबाब, लोगों और जगहों को भी छोड़ दें जो आपको इस गुनाह की तरफ लेकर जाते हैं। अगर बुरे दोस्त गुनाह का सबब हैं तो उनकी सोहबत छोड़ दें। अगर मोबाइल फ़ोन पर गलत चीज़ें देखने की आदत है तो उन ऐप्स को डिलीट कर दें। अगर किसी खास जगह पर जाकर गुनाह का ख्याल आता है तो उस जगह पर जाना छोड़ दें। खुलासा, सच्ची तौबा का मतलब है उस गुनाह और उसकी तरफ जाने वाले हर रास्ते से मुकम्मल बाइकआउट कर लेना। ये दूसरा सतून है। तीसरा सतून अल-अज़म, यानी आइंदा ना करने का पुख्ता अज़म। और सच्ची तौबा का तीसरा सतून अल-अज़म, यानी मुस्तकबिल में इस गुनाह की तरफ वापस ना जाने का पुख्ता और सच्चा इरादा करना। ये क्या है? ये आपका अपने रब से एक वादा है, या अल्लाह मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि आइंदा ये गलती मुझसे दोबारा ना हो। अगर तौबा टूट जाए तो यहां एक अहम सवाल पैदा होता है। अगर एक शख्स सच्ची नीयत से अज़म करे लेकिन बाद में कमजोरी की वजह से उससे फिर वही गुनाह हो जाए तो क्या उसकी पहली तौबा ज़ाया हो गई? जवाब है नहीं। अगर उसने पहली बार तौबा करते वक्त ये तीनों शराइत पूरी की थी, यानी नदामत, तर्के गुनाह और पुख्ता अज़म, तो उसकी वो तौबा कबूल हो गई। अब जो नया गुनाह हुआ है उस पर उसे नई तौबा करने की ज़रूरत है। हदीस कुदसी, अल्लाह ताला फरमाता है, मफ़हूम, मेरे बंदे ने गुनाह किया और जान लिया कि उसका एक रब है जो गुनाह माफ़ करता है, मैंने उसे बख्श दिया। उसने फिर गुनाह किया, मैंने उसे फिर बख्श दिया। यहाँ तक फरमाया कि वो जो चाहे करे, यानी जब भी गुनाह के बाद सच्ची तौबा करेगा मैं उसे बख्शता रहूँगा। सही बुखारी। शैतान का धोखा। शैतान हमें इसी मकाम पर मायूस करता है। जब हमसे दोबारा गुनाह होता है तो वो कहता है, देखा तुम नहीं बदल सकते, अब तौबा करने का क्या फ़ायदा। ये उसका सबसे बड़ा धोखा है। अल्लाह वालों का कौल, गिरना कमाल नहीं, गिरकर ना उठना ज़वाल है। अगर आप दिन में 70 बार भी गिरें तो 71वीं बार फिर उठें और तौबा का दरवाज़ा खटखटाएं। खुलासा, सच्ची तौबा में मुस्तकबिल के लिए एक मुखलिसाना और पुख्ता अज़म शामिल है। ये तीसरा सतून है। एक इजाफी और अहम शर्त, हुकूकुल इबाद का मामला। ये 3 सतून उन गुनाहों के लिए हैं जिनका ताल्लुक सिर्फ अल्लाह और बंदे के दरमियान है, यानी हुकूकुल्लाह। लेकिन अगर आपके गुनाह का ताल्लुक किसी दूसरे इंसान यानी हुकूकुल इबाद से है तो इसकी तौबा के लिए एक चौथी शर्त भी है और उसके बगैर तौबा कबूल नहीं होती। वो शर्त क्या है? उस हक को अदा करना या उस शख्स से माफ़ी मांगना। अगर आपने किसी का माल चुराया है या कर्ज वापस नहीं किया तो सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह कहने से तौबा कबूल नहीं होगी, आपको उसका माल वापस करना होगा। अगर आपने किसी पर बुहतान लगाया है या उसकी गीबत की है तो आपको हिम्मत करके उस शख्स से माफ़ी मांगनी होगी। अगर माफ़ी मांगने से फितना बढ़ने का अंदेशा ना हो तो उसके लिए कसरत से दुआएं मगफिरत करें। इसकी अहमियत, अल्लाह अपने हक तो माफ़ कर सकता है लेकिन वो बंदों के हक उस वक्त तक माफ़ नहीं करता जब तक कि वो बंदा खुद माफ़ ना कर दे। ये मामला बहुत संगीन है। यानी माजी पर शदीद नदामत, हाल में गुनाह को मुकम्मल तौर पर छोड़ देना, मुस्तकबिल में ना करने का पुख्ता अज़म, और अगर हक़्क़ुल इबाद है तो उसे अदा करना। जब हमारा इस्तिग़फ़ार इन शराइत पर पूरा उतरेगा तब ही वो हमारी रूह की सफाई का जीना बनेगा और हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबियों से हमकिनार करेगा।
भाइयों, बस 1 मिनट रुकिए। इस्तिग़फ़ार के इस रूहानी सफ़र के पहले हिस्से में हमने ये समझा कि हम सब गुनाहगार हैं और इन गुनाहों के बोझ से आज़ाद होना चाहते हैं। हमने ये जाना कि इसका इलाज सिर्फ ज़बान से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहना नहीं, बल्कि हकीकी और सच्ची तौबा यानी तौबतुन नसूह है। फिर हमने इस सच्ची तौबा के 3 बुनियादी सुतूनों को तफसील से समझा। पहला सुतून अन-नदम, माजी के गुनाह पर शदीद शर्मिंदगी और दिल का पछतावा, जो तौबा की असल रूह है। दूसरा सुतून अल-इक़ला, हाल में उस गुनाह को और उसके तमाम असबाब को फौरन और मुकम्मल तौर पर छोड़ देना। तीसरा सुतून अल-आज़म, मुस्तक़बिल में उस गुनाह की तरफ वापस न जाने का पुख्ता और सच्चा इरादा करना। और हमने ये भी जाना कि अगर गुनाह का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से हो तो उस हक को अदा करना या उस बंदे से माफ़ी मांगना चौथी लाजमी शर्त है। तो दोस्तों, जब हम इन तमाम शराइत को पूरा करके अपने रब के हुजूर एक सच्ची तौबा पेश करते हैं तो सवाल ये पैदा होता है कि वो रहीम व करीम रब बदले में हमें क्या अता करता है। दोस्तों, इस्तिग़फ़ार का सबसे बड़ा फ़ायदा तो गुनाहों की माफ़ी है, लेकिन वो कौन सा हैरानकुन राज है जिससे इस्तिग़फ़ार हमारी दुनियावी नेमतों, रिज़्क़ और औलाद में भी इजाफे का सबब बनता है, जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को सिखाया। वो कौन सा नबवी वादा है जिसके तहत इस्तिग़फ़ार हमारी हर मुश्किल, हर गम और हर डिप्रेशन से निजात का जरिया है। और वो कौन सा 5वां और सबसे अजीम राज है कि ये अमल न सिर्फ गुनाह मिटाता है बल्कि हमें एक गुनाहगार से अल्लाह का महबूब बंदा भी बना देता है। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन। तो आइए अब सियालवी सित्ता इस्तिग़फ़ार के इन 5 अजीम रूहानी राजों और खजानों को जानते हैं। जी असद। जी अबू बकर, शुक्रिया। तो दोस्तों, अब सवाल ये पैदा होता है कि जब एक गुनाहगार बंदा सच्ची नदामत के साथ गुनाह को छोड़कर और आइंदा ना करने के अज़्म के साथ अपने रब के दरवाजे पर दस्तक देता है, तो उसका रब जो गफ़ार है, जो तव्वाब है, वो बदले में उसे क्या इनामात अता करता है। आइए आज हम कुरान और हदीस के इस बाग में चलते हैं और इस्तिग़फ़ार के इन 5 अजीम और ज़िंदगी बदल देने वाले फलों को चुनते हैं। ये इस्तिग़फ़ार के वो रूहानी राज हैं जो अक्सर हम नहीं जानते। नंबर 1, पहला राज, गुनाहों की मुकम्मल मुआफ़ी, सबसे बड़ी राहत। इस्तिग़फ़ार का सबसे पहला, सबसे बुनियादी और सबसे ज़ाहिरी फ़ायदा गुनाहों की मुआफ़ी है। ये वो सबसे बड़ी राहत है जिसकी हर गुनाहगार रूह को तलाश है। गुनाह का बोझ, गुनाह हमारी रूह पर एक बोझ है, एक जहर है। इस्तिग़फ़ार इस बोझ को उतारने और इस जहर को निकालने का सबसे बेहतरीन अमल है। अल्लाह का वादा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत की वुसअत देखिए। वो फरमाता है सूरतुन निसा 110, और जो कोई बुरा काम करे या अपनी जान पर जुल्म करे फिर अल्लाह से बख्शिश मांगे तो वो अल्लाह को बहुत बख्शने वाला निहायत मेहरबान पाएगा। इस आयत की गहराई, अल्लाह ने ये नहीं कहा कि शायद वो अल्लाह को माफ़ करने वाला पाए, फरमाया यजिदिल्लाह, यानी वो पाएगा। ये एक यकीनी वादा है। अल्लाह की 2 सिफात का जिक्र है, गफूर, बहुत ज्यादा बख्शने वाला, यानी वो तुम्हारे छोटे बड़े जाहिरी बातनी हर गुनाह को माफ़ करने वाला है, और रहीम, यानी निहायत मेहरबान, यानी वो सिर्फ मुआफ़ ही नहीं करता बल्कि मुआफ़ करने के बाद तुम पर अपनी रहमत और करम की बारिश भी कर देता है। वो तुम्हें ये एहसास नहीं दिलाता कि तुम गुनाहगार थे। हदीस कुदसी, अल्लाह ताला फरमाता है, मफ़हूम, कि ए मेरे बंदे, अगर तेरे गुनाह आसमान की बुलंदियों तक भी पहुंच जाएं, फिर तू मुझसे मुआफ़ी मांगे तो मैं तुझे बख्श दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं। जामे तिर्मिज़ी। इस्तिग़फ़ार अल्लाह की रहमत का वो समंदर है जो गुनाहों के बड़े से बड़े पहाड़ को एक लम्हे में बहा कर ले जाता है। नंबर 2, दूसरा राज, दुनियावी नेमतों का नुज़ूल, सबसे हैरान कुन फ़ायदा। अब आते हैं इस्तिग़फ़ार के इस राज की तरफ जो
اکثر لوگوں کو حیران کر دیتا ہے۔ استغفار کا تعلق صرف آخرت کی کامیابی سے نہیں، بلکہ یہ دنیا کی کامیابی، دنیاوی نعمتوں اور رزق کی کنجی بھی ہے۔ قرآنی حوالہ حضرت نوح علیہ السلام کا نسخہ۔ جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے ان کی نافرمانی کی اور ان پر قحط سالی آ گئی تو انہوں نے اپنی قوم کو کیا نسخہ بتایا؟ سورۃ نوح 10-12۔ تو میں نے کہا اپنے رب سے بخشش مانگو، بے شک وہ بڑا بخشنے والا ہے، نتیجے میں وہ تم پر موسلا دھار بارش بھیجے گا اور تمہیں مال اور بیٹوں سے مدد دے گا اور تمہارے لیے باغات بنا دے گا اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا۔ اس آیت میں استغفار کے دنیاوی فائدے گنوائے گئے ہیں۔ بارش کا نزول یعنی رزق کے اسباب، مال میں اضافہ، اولاد کی نعمت، باغات اور خوشحالی۔ واقعہ امام حسن بصری رضی اللہ عنہ۔ یہ مشہور واقعہ اس آیت کی عملی تفسیر ہے۔ ایک شخص حضرت امام حسن بصری رضی اللہ عنہ کے پاس آیا اور قحط سالی کی شکایت کی۔ آپ نے فرمایا استغفار کرو۔ دوسرا شخص آیا اور غربت و افلاس کی شکایت کی۔ آپ نے اسے بھی فرمایا استغفار کرو۔ تیسرا شخص آیا اور بے اولادی کی شکایت کی۔ آپ نے اسے بھی فرمایا استغفار کرو۔ وہاں بیٹھے ایک شاگرد نے حیرانی سے پوچھا، حضور مسئلے 3 مختلف تھے لیکن آپ نے سب کو ایک ہی علاج بتایا۔ امام حسن بصری مسکرائے اور فرمایا، کیا تم نے اللہ کا قرآن نہیں پڑھا؟ پھر آپ نے سورۃ النوح کی یہی آیات تلاوت فرمائی۔ یہ واقعہ ہمیں بتاتا ہے کہ استغفار دنیا کی ہر پریشانی، خاص طور پر رزق کی تنگی کا بہترین علاج ہے۔ نمبر 3، تیسرا راز، ہر مشکل اور غم سے نجات۔ تیسرا روحانی راز یہ ہے کہ استغفار ہر قسم کی مشکل، تنگی اور ذہنی پریشانی یعنی ڈپریشن اور اینگزائٹی سے نجات کا ذریعہ ہے۔ جامع نبوی خوشخبری۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایسی جامع حدیث بیان فرمائی ہے جو ہر پریشان حال کے لیے امید کی کرن ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنن نبی داؤد، جو شخص استغفار کو اپنے اوپر لازم کر لے، اللہ اس کے لیے نمبر 1 ہر تنگی سے نکلنے کا کوئی راستہ بنا دیتا ہے، نمبر 2 ہر غم اور فکر سے اسے نجات عطا فرما دیتا ہے، نمبر 3 اور اسے وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس کی حکمت، گناہ انسان کی زندگی میں بندشیں اور رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں۔ استغفار ان بندشوں کو توڑتا ہے اور اللہ کی رحمت کے دروازے کھولتا ہے۔ جب آپ اپنے رب کو راضی کر لیتے ہیں تو وہ آپ کے لیے ہر مشکل کو آسان فرما دیتا ہے۔ نمبر 4، چوتھا راز، دل کی صفائی اور نورانیت کا حصول۔ چوتھا راز ہمارے باطن کی صفائی سے تعلق رکھتا ہے۔ استغفار دل کے زنگ کو اتارنے والا سب سے بہترین عمل ہے۔ حدیث سیاہ نقطہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک جب بندہ کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، بس اگر وہ اس سے رک جائے اور توبہ و استغفار کر لے تو اس کا دل یعنی آئینے کی طرح صاف کر دیا جاتا ہے۔ جامع ترمذی۔ روحانی فائدہ، گناہوں کی کثرت سے ہمارا دل سخت اور غافل ہو جاتا ہے، ہمیں عبادت میں لذت نہیں آتی، ہمارا دل بے چین رہتا ہے۔ استغفار اس زنگ کو صاف کرتا ہے، دل کی سختی کو نرمی میں بدلتا ہے اور دل کو اتنا پاکیزہ کر دیتا ہے کہ اس میں اللہ کا نور اور اس کی محبت داخل ہونے لگتی ہے۔ یہ قلب مریض کو قلب سلیم بنانے کا نسخہ ہے۔ نمبر 5 اور 5واں اور شاید سب سے عظیم راز یہ ہے کہ استغفار صرف آپ کے گناہ ہی معاف نہیں کرواتا بلکہ یہ آپ کو اللہ کا محبوب اور قریبی بنا دیتا ہے۔ عام تصور، ہم سمجھتے ہیں کہ گناہ گار بندہ اللہ سے دور ہو جاتا ہے اور اللہ اس سے ناراض ہوتا ہے۔ قرآن کا انقلابی تصور، قرآن کہتا ہے کہ جب وہی گناہ گار بندہ
شرمندگی سے اپنے رب کی طرف پلٹتا ہے اور توبہ کرتا ہے تو وہ اللہ کو پہلے سے بھی زیادہ عزیز ہو جاتا ہے۔ قرآنی حوالہ سورۃ البقرہ 222۔ بے شک اللہ توابین یعنی بہت زیادہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور خوب پاک صاف رہنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ اس کی گہرائی، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں توبہ قبول کرتا ہوں، فرمایا میں توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں۔ توبہ اور استغفار کا عمل آپ کو صرف ایک معاف شدہ مجرم نہیں بناتا، بلکہ یہ آپ کا درجہ بلند کر کے آپ کو اللہ کے دوستوں اور محبوبوں کی صف میں کھڑا کر دیتا ہے۔ اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے کہ کائنات کا مالک آپ سے محبت کرنے لگے۔ تو میرے عزیز دوستو، یعنی گناہوں کی مکمل معافی، دنیاوی نعمتوں یعنی رزق، اولاد کا حصول، ہر غم و مشکل سے نجات، دل کی صفائی اور نورانیت، اور اللہ کی محبت اور اس کا قرب۔ استغفار ماضی کی تلافی بھی ہے، حال کی اصلاح بھی ہے، اور مستقبل کی کامیابی کی ضمانت بھی ہے۔ بھائیو بس 1 منٹ رکیے۔ استغفار کے اس پرامید سفر کے دوسرے حصے میں ہم نے ان 5 عظیم انعامات اور روحانی رازوں کو جانا جو سچی توبہ کرنے والے کو ملتے ہیں۔ پہلا راز، ہمیں گناہوں کی مکمل معافی اور روح کا سکون ملتا ہے۔ دوسرا راز جو سب سے حیران کن ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی آیت اور امام حسن بصری رحمہ اللہ کے واقعے کی روشنی میں استغفار ہماری دنیاوی نعمتوں، بارش، مال، اولاد میں اضافے کی کنجی ہے۔ تیسرا راز، حدیث مبارکہ کے مطابق یہ ہمیں ہر غم، تنگی اور پریشانی سے نجات دلاتا ہے اور غیب سے رزق عطا کرتا ہے۔ چوتھا راز، یہ ہمارے دلوں پر لگے زنگ کو صاف کر کے اسے دوبارہ منور اور پاکیزہ کر دیتا ہے۔ پانچواں راز، یہ ہمیں گناہگار سے اللہ کا محبوب بندہ بنا دیتا ہے، کیونکہ اللہ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ تو دوستو، جب ہم نے یہ جان لیا کہ استغفار کے ان خزانوں میں دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی چھپی ہے، تو اب ہمارے دلوں میں یہ تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ ہم بھی اس خزانے کو حاصل کریں۔ تو اب آخری اور سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اس خزانے کو حاصل کرنے کا بہترین وقت کون سا ہے؟ وہ کون سی خاص گھڑی ہے جب کائنات کا مالک خود آسمان دنیا پر آ کر اپنے بندوں کو پکارتا ہے کہ ہے کوئی معافی مانگنے والا کہ میں اسے معاف کر دوں؟ اور وہ کون سے بہترین اور جامع الفاظ ہیں؟ وہ کون سا سید الاستغفار ہے جو خود ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھایا اور جو جنت کی ضمانت ہے؟ آئیے اب اسد علی سیالوی سے استغفار کے اس عملی فن یعنی بہترین وقت اور بہترین الفاظ کو سیکھتے ہیں اور اس گفتگو کو اس کی حتمی دعا کے ساتھ مکمل کرتے ہیں۔ جی بھائیو، اب یہ جاننے کے بعد اب ہمارے دلوں میں یہ شدید تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ ہم بھی ان خزانوں کو حاصل کریں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس خزانے کو حاصل کرنے کا بہترین وقت کون سا ہے، اور وہ کون سے بہترین الفاظ ہیں جن کے ذریعے ہم اپنے رب کو پکاریں تو وہ ہماری پکار کو ضرور سنیں۔ جس طرح دنیا کے ہر کام کے لیے ایک خاص وقت اور خاص طریقہ ہوتا ہے جو اس کی کامیابی کو یقینی بناتا ہے، اسی طرح استغفار کے لیے بھی کچھ خاص اوقات اور خاص کلمات ہیں جن کی فضیلت خود قرآن و سنت نے بیان کی ہے۔ آئیے ہم استغفار کے اسی فن کو سیکھتے ہیں۔ پہلا ہے استغفار کا بہترین وقت، سحر کی تنہائی۔ اگرچہ اللہ سے معافی مانگنے کا کوئی وقت مقرر نہیں، اس کا دروازہ 24 گھنٹے کھلا ہے، لیکن کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جن میں اللہ کی رحمت جوش میں ہوتی ہے، آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دعاؤں کو خاص قبولیت کا شرف بخشا جاتا ہے۔ اور ان تمام اوقات میں سے استغفار کے لیے سب سے افضل، سب سے قیمتی اور سب سے مؤثر وقت السحر یعنی صبح صادق سے پہلے کا وقت ہے، تہجد کے بعد اور فجر کی اذان سے پہلے کا وقت۔ قرآن کی گواہی، اللہ تعالیٰ نے جنت میں جانے والے اپنے متقی اور پرہیزگار بندوں کی دنیاوی زندگی کی عادات کا ذکر کرتے ہوئے ان کی سب سے بڑی نشانی کیا بیان کی؟ وہ رات میں کم سویا کرتے اور پچھلی رات استغفار کرتے۔ سورہ الزاریات 17 سے 18۔ غور کیجئے، وہ لوگ جو راتوں کو اٹھ کر تہجد پڑھتے ہیں، جو پہلے ہی اللہ کے مقرب ہیں، انہیں بھی اللہ نے حکم دیا کہ وہ اس وقت استغفار کریں۔
تو ہم جیسے گناہگاروں کو اس وقت کی کتنی زیادہ ضرورت ہے۔ اس وقت کی فضیلت کیوں ہے؟ اللہ کا نزول خاص۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارا رب تبارک و تعالی ہر رات جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے، ایسا نزول جو اس کی شان کے لائق ہے، اور پکارتا ہے کوئی جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ ہے کوئی جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے عطا کروں؟ ہے کوئی جو مجھ سے بخشش طلب کرے کہ میں اسے بخش دوں؟ سبحان اللہ، یہ کیسا منظر ہے! کائنات کا بادشاہ خود اپنے گناہگار بندوں کو پکار پکار کر بلا رہا ہے کہ آؤ مجھ سے معافی مانگ لو، میں تمہیں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس سے بڑھ کر قبولیت کا اور کون سا وقت ہو سکتا ہے؟ مکمل یکسوئی اور خلوص۔ سحر کا وقت تنہائی کا وقت ہوتا ہے، کوئی دکھاوا نہیں، کوئی ریاکاری نہیں، آپ ہوتے ہیں اور آپ کا رب ہوتا ہے۔ اس وقت جو آنسو آنکھ سے نکلتا ہے، جو آہ دل سے اٹھتی ہے، وہ خالص ہوتی ہے اور سیدھی عرش تک جاتی ہے۔ عملی قدم، اپنی زندگی میں یہ انقلاب لائیں۔ فجر کی نماز سے صرف 15 منٹ پہلے اٹھنے کی عادت ڈالیں، وضو کریں، 2 نفل تہجد پڑھیں اور پھر صرف 5 منٹ کے لیے ہاتھ اٹھا کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ آپ دیکھیں گے کہ اس 5 منٹ کے استغفار کی لذت اور اس کا روحانی اثر دن بھر کے 1000 بار استغفار پڑھنے سے بھی زیادہ ہوگا۔ جی ابو بکر۔ دوسرا ہے استغفار کے بہترین الفاظ، نبوی تحفے۔ اب آتے ہیں الفاظ کی طرف۔ اگرچہ آپ اپنی زبان میں، اپنے الفاظ میں، ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بھی اللہ سے معافی مانگے تو وہ قبول کرتا ہے، کیونکہ وہ دلوں کا حال جانتا ہے۔ لیکن اگر الفاظ بھی وہ ہوں جو خود طبیب اعظم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھائے ہوں تو ان کی تاثیر اور قبولیت کے کیا کہنے۔ آئیے ہم استغفار کے 2 عظیم نبوی تحفوں کو جانتے ہیں۔ الف، پہلا تحفہ سید الاستغفار، یعنی استغفار کا سردار۔ حضور فرمان، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دعا کو سید الاستغفار یعنی استغفار کی تمام دعاؤں کا سردار قرار دیا۔ اس کی فضیلت، پھر آپ نے جو اس کا انعام بتایا، وہ ہر مومن کی سب سے بڑی آرزو ہے۔ فرمایا صحیح بخاری کہ جس نے دن کے وقت کامل یقین کے ساتھ اسے پڑھا اور شام ہونے سے پہلے اسی دن فوت ہو گیا تو وہ جنت والوں میں سے ہے، اور جس نے رات کے وقت کامل یقین کے ساتھ اسے پڑھا اور صبح ہونے سے پہلے فوت ہو گیا تو وہ جنت والوں میں سے ہے۔ یہ دعا کیا ہے؟ اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے مجھے پیدا کیا اور میں تیرا بندہ ہوں، اور میں اپنی طاقت کے مطابق تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں۔ میں اپنے کیے ہوئے عمل کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں، میں اپنے اوپر تیری نعمت کا اقرار کرتا ہوں اور میں اپنے گناہ کا بھی اقرار کرتا ہوں، بس مجھے بخش دے کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہوں کو بخش نہیں سکتا۔ اس کی جامعیت غور کیجئے، یہ صرف معافی کی درخواست نہیں، اس میں تو توحید کا اقرار ہے، بندگی کا اعتراف ہے، اپنی کمزوری کا اظہار ہے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ہے، اپنے گناہوں کا اعتراف ہے، اور پھر آخر میں عاجزی سے بخشش کی طلب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسے سردار کہا گیا۔ عملی قدم، اس دعا کو یاد کریں اور اسے اپنی صبح و شام کی دعاؤں کا لازمی حصہ بنا لیں۔ ایک اور بہت ہی جامع اور طاقتور دعا ہے جسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے پڑھا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ہم ایک ہی محفل میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 100 بار یہ کلمات پڑھتے ہوئے شمار کرتے تھے کہ رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم، اے میرے رب مجھے بخش دے اور میری توبہ قبول فرما، بے شک تو ہی بہت توبہ قبول کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ ایک اور بہت ہی جامع دعا ہے جس کے بارے میں حدیث میں ہے کہ جو اسے پڑھے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ میدان جنگ سے ہی کیوں نہ بھاگا ہو، جو ایک کبیرہ گناہ ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، میں استغفار کرتا ہوں اللہ سے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ہمیشہ زندہ اور ہر چیز کو قائم رکھنے والا ہے، اور میں اسی کی طرف توبہ کرتا ہوں۔ عملی قدم، ان مختصر دعاؤں کو اپنی اٹھتے بیٹھتے چلتے پھلتے کی عادت بنا لیں، اپنی زبان کو ان کلمات سے تر رکھیں۔ تو بھائیو، الحمدللہ رب العالمین والغفور الرحیم والتواب الکریم،
عزیز و محترم سامعین، آج کی اس پر امید نشست میں ہم نے اللہ کی رحمت کے سب سے بڑے دروازے یعنی استغفار کی حقیقت، اس کے فوائد اور اس کے آداب کو سمجھنے کی ایک عاجزانہ کوشش کی۔ آئیے اس پوری گفتگو کے حاصل اور نچوڑ کو اپنے دل و دماغ میں ہمیشہ کے لیے بسا لیتے ہیں۔ پھر ہم نے سچی توبہ یعنی توبۃ النصوح کے 3 ستونوں کو سمجھا: گناہ پر شدید ندامت، گناہ کو فوراً چھوڑ دینا اور آئندہ نہ کرنے کا پختہ عزم۔ اس کے بعد ہم نے استغفار کے 5 عظیم روحانی رازوں اور خزانوں کو جانا: گناہوں کی مکمل معافی، دنیاوی نعمتوں یعنی رزق، اولاد کا نزول، ہر مشکل اور غم سے نجات، دل کی صفائی اور نور کا حصول، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی محبت اور اس کا قرب۔ اور آخر میں ہم نے استغفار کے بہترین وقت یعنی سحر کا وقت اور بہترین الفاظ یعنی سید الاستغفار اور دیگر نبوی دعاؤں کو سیکھا۔ استغفار صرف ماضی کی غلطیوں پر معافی مانگنے کا نام نہیں، بلکہ یہ آپ کے حال کو بدلنے اور آپ کے مستقبل کو روشن کرنے کا ایک مکمل خدائی منصوبہ ہے۔ یہ صرف گناہوں کی معافی نہیں، بلکہ یہ رزق کی کنجی ہے، مشکلات کا حل ہے، دل کی صفائی کا ذریعہ ہے اور اللہ کی محبت پانے کا سب سے تیز راستہ ہے۔ استغفار آپ کے ماضی کی تلافی بھی ہے اور آپ کے مستقبل کی کامیابی کی ضمانت بھی ہے۔ شیطان ہمیں ہمارے گناہوں کی کثرت دکھا کر مایوس کرتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت ہمارے گناہوں سے کہیں زیادہ وسیع ہے۔ اس کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا، شرط صرف ایک سچی اور ندامت بھری پکار کی ہے۔ آئیے آج سے استغفار کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں، اپنی زبان کو اس سے تر رکھیں اور اپنے دل کو ندامت سے نرم رکھیں۔ آئیے اب دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ، یا غفار، یا تواب، یا رحیم، اے بخشنے والے، اے توبہ قبول کرنے والے، اے رحم فرمانے والے، ہم تیرے در پر حاضر ہیں، اپنے گناہوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے، اپنی خطاؤں پر شرمندہ، اپنی نافرمانیوں پر نادم۔ مولا، ہمارے پاس کوئی عمل نہیں، کوئی نیکی نہیں، صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ یا اللہ، ہم اپنے تمام چھوٹے بڑے جانے انجانے ظاہری اور باطنی گناہوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں۔ یا رب، جو گناہ ہم نے جان بوجھ کر کیے انہیں بھی معاف فرما، جو ہم سے بھول چوک میں ہو گئے انہیں بھی معاف فرما، جنہیں ہم بھول چکے ہیں لیکن وہ تیرے علم میں ہیں ان سب کو معاف فرما۔ یا غفار، ہمیں کثرت سے سچے دل سے استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری زبانوں کو استغفار کا ورد نصیب فرما، ہمارے دلوں کو گناہوں پر ندامت کے آنسو عطا فرما، اور اے ہمارے پیارے رب، ہماری توبہ کو قبول فرما کر ہمیں اپنے ان توبہ کرنے والے محبوب بندوں میں شامل فرما جن سے تو محبت کرتا ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔